دین کے معاملے میں اگر تین چیزوں کا خیال کریں تو عبادت بہت اچھی ملتی ہے۔ عبادات میں عبادت کا وقت بھی دیکھیں، عبادت کا مقام بھی دیکھیں، اور عبادت کریں تو عبادت کے ماہر سے پوچھ کر عبادت کریں، اپنی مرضی سے نہ کریں، ورنہ ہم کسی کو عبادت سمجھ رہے ہوں گے اور وہ عبادت نہیں ہوگی۔ ان کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ بس تین چیزوں کا خیال کریں گے، عبادت اجر بڑھ جائے گا اور انشاءاللہ آخرت بہت اچھی ہو جائے گی۔